سفینہ انہی کا وہاں پار ہوگا سفینہ انہی کا وہاں پار ہوگا سفینہ قرآن
दूसरा है लिखा है उसी तनाजुम में नबी साहब और मौलाना साहब मिर्ज़ा बिल्कुल हो जाऊंगा। अरे वही पाएगा जाम भोसे جو آل نبی کا وفا دار ہوگا جو آل نبی کا وفا دار ہوگا اور تمام علماء بہت ہی پیارا شعر چلو لے کے جلدی میرا اب جنازہ چلو لے کے جلدی میرا اب جنازہ چلو لے کے دوبارہ پڑھ لیں سبحان اللہ یا رسول اللہ چلو لے کے چل میرا اب جنازہ چلو لہد لہد میں شہدی کا دیدار ہوگا لہد میں شہدی کا دیدار ہوگا لہد میں شہدی کا دیدار ہوگا بہت اچھا لہد میں شہدی کا دیدار ہوگا سپورٹ سپورٹ لہد میں شہر دیکھا چلو لے کے آپ میرا جنازہ رہے گانا مگر روپا رہے گانا مگر روپا شکسیوں زیا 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 چاہے مجھے
اللہ بھائی سبحان اللہ جنہیں بھائی بھائی کیا بڑا بھائی زندہ باد زندہ باد زندہ باد جو آلے نبی مچل کر جو آلے نبی بہت خوب دیکھ بھال پڑھنا ہمیں مسئلہ بہت سیدنا شفیع